अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ओपन आइज चैनल में आप सबको खुशामदीद। किसी शहर में एक लड़की रहती थी जो बहुत खूबसूरत थी। फर्स्ट ईयर के इम्तिहानात से फारिग हुई तो घर वाले इसे अपने आबाई गांव ले गए जहां इसी का ददियाल था। वो गांव बहुत पुराना था। वहां पाकिस्तान बनने से पहले बहुत से सिख आबाद थे, लेकिन जब पाकिस्तान बना तो सिख वहां अपने मकानात छोड़कर चले गए। वो मकानात खंडरों में तब्दील हो गए। इन मकानात में जाने से लोग डरते थे। लोगों को लगता था वहां जिन्नात रहते हैं। अब वहां काफी दरख्तों ने घेरा डाला हुआ था। लड़की अपनी कार में वहां से गुजरी तो इसने वो खंडरात देखे तो पापा से कहने लगी, मुझे ये मकानात देखने हैं। लेकिन पापा ने मना कर दिया। लड़की मुंह बनाकर बैठ गई। अब लड़की को ये सब नहीं पता था कि पापा ने वहां जाने से क्यों मना किया है। खैर, जब घर पहुंचे तो सब ने बहुत अच्छे से वेलकम किया। लड़की के दो चाचू और एक ताया दादा दादी के साथ ज्वाइंट फैमिली में रहते थे। इनका घर भी काफी बड़ा था, बहुत ज्यादा कमरे थे। घर वाले शाम के बाद अपने अपने कमरों से निकलकर दादा दादी के कमरे में आ जाते और मिलकर गपशप करते और काफी देर हल्ला गुल्ला चलता रहता। लड़की ये सब देखकर बहुत खुश हो रही थी। इसे ये अपनापन बहुत अच्छा लगा, क्योंकि शहरों में अक्सर लोग अकेले रहते हैं और कामों में मसरूफ रहते हैं। रात काफी हो चुकी थी, सब लोग सो गए। लड़की को अलहदा कमरे में जहां इसकी कजन सोती थी सुला दिया गया। वो लड़की अपनी कजन के साथ बातें करने लगी। काफी इधर उधर की बातें हुई। बातों बातों में इस लड़की ने इन खंडरात के बारे में पूछा तो इसकी कजन ने बताया, हम लोग काफी अरसा पहले घर वालों से छुप कर गए थे। वो मकानात बहुत पुराने हैं, तब पाकिस्तान भी नहीं बना था। हमें बहुत शौक था सिखों के बनाए हुए घर देखने का, लेकिन एक घर ऐसा था जहां से हमें बहुत डर लगा। वो जगह आसेब ज़दा थी, वहां से आवाजें आती थी। हम डर कर वहां से भाग आए। इसके बाद हम वहां कभी नहीं गए। लड़की जिन्नात पर यकीन नहीं रखती थी। वो बोली, ये सब मन गढ़ंत कहानियां हैं, मैं वो खंडरात देखना चाहती हूँ। इसकी कजन ने साफ इनकार कर दिया, लेकिन काफी इसरार के बाद वो मान गई और इतवार की सुबह वहां जाने का प्लान बना लिया। अगले दिन लड़की अपने माँ बाप के साथ खेतों में चली गई। गांव में इसके दादा की बहुत जमीन जायदाद थी। इसके पापा ने इसे बताया, यहाँ पर इस जमीन में मैं अपने वालिद के साथ हाल जोत कर चलाया करता था। तब ट्रैक्टर नहीं हुआ करते थे, और इस कुएं से जो अब बंद पड़ा है हम पानी निकालकर खेतों को सिराब करते थे। तब ये ट्यूबवेल भी नहीं होते थे। लड़की ये सब सुनकर बहुत खुश हो रही थी। फिर उन्होंने कमाद से गन्ने तोड़कर खाए और शाम को घर वापस आ गए। अगले दिन इतवार था। रात को लड़की ने अपनी कजन के साथ प्लान बनाया और चिप्स, बोतलें और पिकनिक का सामान लेकर दो छोटे कजनों को साथ लिया और घर वालों को खेतों का बताकर खुद खंडरात की तरफ चले गए। जब इन खंडरात के करीब दरख्तों के पास पहुंचे तो इसके छोटे कजन डरने लगे, लेकिन इस लड़की ने इनको बताया कि ऐसा वैसा कुछ नहीं होता, ये सब तुम्हारा वहम है। और वो सब इन दरख्तों में गायब हो गए। अंदर जाकर उन्होंने वो खंडरात देखना शुरू किए। किसी की दीवार गिरी हुई थी और किसी घर का दरवाजा टूटा हुआ था। वो सब इसी घर में दाखिल हो गए। इस दौर की दीवारें पुरानी लंबी चौड़ी ईंटों से बनी हुई थी। लड़की ने अपनी कजन से पूछा, ये मकान कितने साल पहले बना होगा? तो इसकी कजन ने बोला, दादाजी कहते थे कि मेरी होश से पहले के ये घर बने हुए हैं। अब दादा की उम्र 95 साल हो चुकी है, तो ये घर कम से कम 100 साल या इससे भी ज्यादा पुराने होंगे। अब लड़की इस घर में पड़े हुए एक मिट्टी के बर्तन को पकड़ती है तो वो गिर कर टूट जाता है, जिससे सब लोग डर जाते हैं और बाहर की तरफ भागते हैं। लेकिन वो लड़की इनको वापस बुलाती है। अब सब लोग किसी दूसरे मकान में चले जाते हैं। वहां इस घर के सहन में घास पर बैठ जाते हैं और पिकनिक का सामान निकालकर खाने लगते हैं। इतने में इन्हें एक साथ हंसने की आवाजें सुनाई देती हैं। इसकी कजन बोलती है, चलो यहाँ से, मैंने तुम्हें कहा था यहाँ कुछ है। वो लड़की बोली, नहीं, ये आवाजें बाहर अपने गांव से आ रही होंगी, बैठ जाओ, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। वो चारों अपनी अपनी लेज और बोतल पकड़कर आपस में गपशप करने लग जाते हैं। तो लड़की को अचानक वॉशरूम के लिए जाना पड़ता है। इसकी कजन बोलती है, यहाँ कोई वॉशरूम नहीं है, तुम किसी दीवार के पीछे चली जाओ। वो लड़की किसी दूसरे घर में दाखिल होकर वॉशरूम करने लग जाती है। थोड़ी देर बाद इसकी कजन इसे आवाज देती है, लेकिन आगे से कोई आवाज नहीं आती। वो दोबारा आवाज देती है तो कोई जवाब नहीं आता। वो सब घबरा जाते हैं। वो दौड़कर वहां जाते हैं तो क्या देखते हैं, लड़की बेहोश पड़ी है। इसकी कजन इसे पकड़ती है और इसके कपड़े ऊपर करती है, इसे होश में लाती है, लेकिन वो लड़की होश में नहीं आती। इसके दो छोटे कजन रोने लग जाते हैं और बड़ी कजन भी घबरा जाती है। वो इनको बोलती है, जल्दी से खेतों में जाओ और पापा को बुला लाओ।
وہ دونوں بھاگ کر اپنے پاپا کے پاس جاتے ہیں اور ساری بات بتاتے ہیں۔ اس کا پاپا ان کو بہت ڈانٹتا ہے کہ تم لوگ اس اسیب والی جگہ پر کیوں گئے تھے۔ پھر وہ ان کے ساتھ بھاگ کر آتا ہے۔ لڑکی اب بھی ہوش میں نہیں آ رہی تھی۔ وہ اس لڑکی کو اٹھا کر گھر لے آتے ہیں اور چارپائی پر لٹا دیتے ہیں۔ سب گھر والے پریشان ہو جاتے ہیں، یہ اچانک کیا ہو گیا؟ لڑکی کی ماں رونے لگ جاتی ہے۔ وہ لوگ ڈاکٹر کو بلاتے ہیں۔ ڈاکٹر اسے جگانے کی بہت کوشش کرتا ہے لیکن وہ لڑکی ہوش میں نہیں آتی۔ ڈاکٹر انہیں کہتا ہے اسے جلدی سے بڑے ہاسپٹل لے جاؤ۔ اس لڑکی کا دادا دوسرے بچوں سے پوچھتا ہے یہ سب کیسے ہوا؟ تو بچے بتاتے ہیں ہم ان کھنڈرات میں گئے تھے، وہیں سے یہ واش روم کرنے کے لیے گئی اور پھر جب ہم نے دیکھا تو یہ بے ہوش پڑی تھی۔ لڑکی کا دادا سمجھ گیا کہ وہ جگہ آسیب زدہ اور پکی تھی اور وہاں جنات رہتے تھے، ضرور یہ انہی کا کام ہے۔ اس نے ساتھ والے گاؤں سے ایک عامل کو بلوایا جو قرآنی آیات سے جنات نکالتا تھا۔ اس نے آتے ہی لڑکی کا جائزہ لیا اور سب کو پیچھے پیچھے کر دیا۔ اب وہ لڑکی کے پاس والی چارپائی پر بیٹھ گیا۔ اس نے کچھ پڑھ کر پھونک ماری اور لڑکی ہوش میں آ گئی۔ اب وہ لڑکی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ عامل اس سے مخاطب ہو کر پوچھنے لگا تم اس لڑکی کو چھوڑ دو، کیوں تنگ کر رہے ہو؟ اب گھر والوں کو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ لڑکی کا باپ پوچھنے لگا میری بیٹی کو کیا ہوا ہے؟ تو اس عامل نے بتایا آپ کی بیٹی پر جنات کا سایہ ہو چکا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں اس لڑکی کی کلائی پکڑ کر جنات کو پکڑنا چاہتا ہوں۔ لڑکی کے باپ نے اجازت دے دی۔ عامل نے بازو پکڑ لیا اور لڑکی کے اندر موجود جنات سے مخاطب ہو گیا اور پوچھنے لگا کیوں اس لڑکی میں داخل ہوئے ہو؟ تو لڑکی جب بولی تو اس کی آواز بدل چکی تھی، اس کے اندر سے کچھ مردانہ آواز آ رہی تھی۔ وہ بول رہا تھا اس نے ہمارے گھر کو پلیت کر دیا، ہم جہاں بیٹھ کر کھانا کھا رہے تھے اس نے وہاں پیشاب کر دیا جو سیدھا ہمارے ایک بچے کی پلیٹ میں گرا، جس سے ہمیں غصہ آیا اور ہم نے اسے اپنی شکل دکھائی جس سے وہ ڈر گئی اور کانپنے لگی۔ پھر ہم اس کے اندر داخل ہو گئے اور ہم نے اسے تکلیف دے کر بے ہوش کر دیا۔ اب ہم اس کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔ یہ سنتے ہی عامل نے اس کی کلائی مروڑی اور کہا اس سے غلطی ہو گئی، اسے نہیں پتا تھا کہ آپ لوگ وہاں بیٹھے ہو، کیونکہ آپ لوگ نظر تو آتے نہیں، اس میں اس کا کیا قصور؟ چھوڑ دو، جانے دو، معاف کر دو۔ لیکن وہ جنات بار بار یہی کہتے ہم اسے ضرور سزا دیں گے۔ عامل کو اب غصہ آیا اور بولا تم کون ہو، تمہاری ذات کیا ہے؟ تو وہ بولا میں عیسائی ہوں اور میرے ساتھ میری فیملی ہے۔ تو عامل نے کہا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاؤ، میں تمہیں چھوڑ دوں گا، یا پھر تم بچی کو چھوڑ کر چلے جاؤ۔ لیکن اس عیسائی جن نے کہا میں نہ تو مسلمان ہوں گا اور نہ ہی چھوڑ کر جاؤں گا۔ اب اس عامل نے کچھ آیات کو پڑھ کر پھونک ماری تو لڑکی چیخیں مارنے لگی اور بولنے لگی ہمیں مت مارو، ہمیں مت جلاؤ، ہم نکل جائیں گے، یہاں سے چلے جائیں گے۔ تو عامل نے کہا ٹھیک ہے چلو نکلو اور لڑکی کو آزاد کرو۔ وہ بولے ہم اپنے غصے کو ختم کرنے کے لیے ان کا کوئی نہ کوئی نقصان ضرور کر کے جائیں گے۔ عامل بولا نہیں، ایسے ہی نکلو۔ لیکن جنات بولے اگر ہم ایسے ہی چلے گئے تو ہمیں پچھتاوا رہے گا، ہم ان کو کوئی نہ کوئی نشانی ضرور دے کر جائیں گے۔ عامل نے اب گھر والوں سے پوچھا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے، بس کسی طرح ہماری بچی ٹھیک ہو جائے۔ عامل نے کہا غصہ کس چیز پر نکالو گے؟ تو جنات نے کہا ہم ان کے گھر کی ایک دیوار گرا کر جائیں گے۔ عامل بولا نہیں، یہ تو بہت بڑا نقصان ہے، کوئی اور چیز۔ تو جنات بولے ان کے واش روم کا دروازہ توڑ کر چلے جائیں گے۔ لیکن عامل اس پر بھی راضی نہ ہوا۔ عامل نے ان کو ایک مٹی کا پیالہ منگوا کر دیا اور کہا اسے توڑ دو۔ اب سب گھر والوں کے سامنے ہی وہ پیالہ اچانک اپنے آپ ہی ٹوٹ گیا اور لڑکی پھر سے بے ہوش ہو کر چارپائی پر گر گئی۔ اب گھر والوں نے اس پر پانی کے چھینٹے مارے اور ہوش کروائی تو لڑکی اتنا ڈر چکی تھی وہ اپنی ماں کے گلے لگ کر رونے لگی۔ ماں نے پوچھا تم وہاں کیا لینے گئی تھی؟ سب نے اسے ڈانٹا اور کہا جب بڑے کہہ رہے تھے کہ وہاں نہیں جانا تو کیوں گئی تھی؟ اب اس کی سزا مل گئی۔ اس لڑکی نے توبہ کی اور آئندہ کھنڈرات میں جانے سے انکار کر دیا۔ اب اس لڑکی نے عامل کا شکریہ ادا کیا۔ گھر والوں نے عامل صاحب کی خاطر تواضع کی اور ہدیہ دے کر رخصت کر دیا۔ تو پیارے دوستو، جب ایسی مشکل آ جائے تو اس میں گھبرانا نہیں چاہیے اور نہ مریض سے ڈرنا چاہیے، بلکہ کسی اچھے نوری علم والے عامل سے جنات نکلوانے چاہیے۔ کبھی بھی کالے جادو والے عامل کے پاس مت جائیے گا، کیونکہ کالا جادو ایک شیطانی عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کو بالکل ناپسند ہے۔ اس لیے ہمیشہ پیر کامل اور نیک بندوں سے ہی دم کروایا کریں، جس سے جنات نکل جاتے ہیں۔ وہ لوگ قرآنی آیات کا علم رکھتے ہیں
اور ان کو پتا ہوتا ہے کہ کون سی آیات کب اور کہاں پڑھنی ہے۔ جیسے ایک بڑا ڈاکٹر ہی آپریشن کر سکتا ہے، کبھی بھی کمپاؤنڈر آپریشن نہیں کر سکتا، کیونکہ جو تعلیم اور تجربہ بڑے ڈاکٹر نے حاصل کیا ہوتا ہے وہ کسی کمپاؤنڈر کے پاس نہیں ہوتا۔ امید ہے آپ لوگ ہماری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر کسی کو بھی کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہو تو کامنٹ باکس میں نمبر مینشن کر دیا جائے گا، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔